अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है। मुसलमानों के लिए, पाकिस्तान के लिए, बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए बहुत ही मुकद्दस दिन है। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आमद हुई थी, वो दुनिया में आए थे इस रोज़। उनका जन्मदिन है आज, जो कि बहुत खूबसूरत और खुशी से मनाया जाता है पूरी दुनिया में। हर इंसान का, हर तबके का अपना अंदाज़ है उनसे इज़हार मोहब्बत का। अपने तरीके से उनसे इज़हार करते हैं, उनके जन्मदिन को मनाते हैं। कोई केक काटता है तो कोई उनके लिए दुरूद सलाम पेश करता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ हमें सिखा कर गए हैं, जो कि क़यामत तक आने वाली हम इंसानों की ज़िंदगी के लिए जो है ना, वो तालीमात हैं कि हमने अपनी लाइफ में किस तरह से अपने मामलात को देखना है, अपने घरेलू मामलात को, अपने दुनियावी मामलात को, अपने कारोबारी मामलात को, अपने दीन के मामलात को। एक एक चीज़ पे वो हमें तालीम देकर चले गए, इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, ताकि हम बगैर किसी दंगे फसाद के, बगैर किसी मुश्किल के इस दुनिया में अपने आप को सुरखरू रखें, फजूलियात से बच सकें, दंगे फसाद, बहस मुबासा, लड़ाई झगड़ों से बच सकें। जहाँ पर जंग की ज़रूरत पड़ी वहाँ पे मेरे नबी पाक ने जंग भी की, काफिरीन से जंगें भी की, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक की, लेकिन जायज़ जगह पे। ऐसा नहीं है कि आप दिमागी फतूर और अपनी कम अक्ली की वजह से किसी के साथ लड़ाई झगड़ा और जंग पाल लें। नहीं, जायज़ काम पे उन्होंने दुनिया में जंगें भी की हैं। उन्होंने हर तरीके को, हर काम को एक तरीके के साथ किया ताकि हम उस पर अमल करके अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाएं। और मेन मकसद कि अल्लाह ताला की तालीमात, अल्लाह ताला के अहकाम, कि जिस तरह इंसान ने ज़िंदगी गुजारनी है दुनिया में, क्या मकसद है उसके आने का, वो सब चीज़ें पूरी हो सकें। इसलिए नबी पाक ने कोशिशें भी की हैं, हमें करके दिखाया, अमल करके दिखाया, ताकि हम उससे सीखें। नस्ल दर नस्ल वो बातें फैली हैं, हमारे बुज़ुर्गों ने हमें बताई हैं। हमारे दीन के आलिम दीन है जो, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें हमें बताई हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम अपने नबी की तालीमात पे चल रहे हैं? क्या उनकी कही हुई बातें, उनके किए हुए अमल, उस पे अमल कर रहे हैं? हम उनको क्या पैगाम दे रहे हैं कि आपके जाने के बाद हमसे क्या हुआ है, हम क्या कर पाए और हम क्या नहीं कर पाए, हम अपनी आने वाली नस्लों के लिए क्या सामान इकट्ठा कर रहे हैं, हम उन्हें क्या सामान, क्या जायदाद, क्या कुछ बना के दे के जा रहे हैं। ये जायदादें, ज़मीनें, घर, फैक्ट्रियाँ, गाड़ियाँ नहीं हैं। ये वो जायदादें हैं जो हमने अपनी औलादों के लिए, अपनी आने वाली नस्लों के लिए बनानी है, जिससे वो अल्लाह ताला के सामने आखिरत के दिन सुरखरू हो सकें। वो है मेरे नबी की तालीमात, मेरे नबी का इखलाक, प्यार। इंसानों के साथ हुस्न इखलाक ही सबसे बड़ी उनकी तालीम थी। और हम इंसान ही आपस में जो है वो इख्तलाफात और लड़ाई झगड़ों का सबब बने हुए हैं। किसी के दिमाग में किसी के खिलाफ कोई बात चल रही है, किसी के दिमाग में किसी के खिलाफ कोई बात चल रही है। हम अपने बच्चों को कुछ मैसेज दे रहे हैं, वो बड़े होकर उस पर क्या अमल कर रहे हैं। हम अपने नबी के जन्मदिन पे उनके लिए बहुत सी चीज़ें करते हैं, उनके लिए बहुत सा ऐसा कुछ करते हैं जिससे उन्हें खुशी भी होती होगी। लेकिन
اس ایک دن کو چھوڑ کے سال کے باقی کے جو 365 دن اگر ہوتے ہیں تو باقی 364 دن جو ہے وہ ہم بھول جاتے ہیں شاید اپنے نبی کو، ہم ان کی تعلیم بھول جاتے ہیں، ہم ان کی عادات بھول جاتے ہیں، ہم ان کا اخلاق بھول جاتے ہیں، ہم واپس اپنے وہی انسان بن جاتے ہیں جو دنگے فساد کرتا ہے، بحث کرتا ہے، ہیرا پھیری کرتا ہے، غلط بیانی کرتا ہے، چغلی کرتا ہے۔ تو اس چیز میں ہم سب کو ضرورت ہے کہ اپنے نبی کی تعلیم کو سب سے پہلے سب سے آگے رکھیں، خدا کے احکامات کو سب سے پہلے سب سے آگے رکھیں، اپنے بچوں کی تربیت اس حساب سے کریں، اپنا اخلاق پیار خود ظاہر کریں، اپنے عمل سے ظاہر کریں تاکہ لوگ بھی سیکھیں اور ہمارے بچے بھی سیکھیں۔ میں کل ایک جگہ سے آ رہا تھا تو ایک ریلی نکلی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، تو مطلب اسی طرح سے 12 ربیع الاول کے حوالے سے کچھ مدرسے کے طالب علم تھے۔ اب کیا ہے کہ وہ ایک مین روڈ پہ وہ یوں 20-25 بچے، ساتھ ان کے کوئی بڑے بھی ہوں گے، بہت چند لوگ جو کہ مطلب اس طرح سے ریلی نکالتے ہوئے جا رہے ہیں، تو پیچھے ایک نا لمبی لائن لگی ہوئی ہے۔ ہمارے شہر میں جو ہے نا ہمارا ایک ہی مین روڈ ہے، تو اس روڈ پہ وہ ریلی گزرتی ہوئی جا رہی ہے اور پیچھے لمبی لائن لگی ہوئی ہے ٹریفک کی، جس میں 2 ریسکیو کی گاڑیاں بھی ہارن دے رہی ہیں اور وہ ٹھہری ہوئی ہیں۔ تو کوئی ایمرجنسی میں ہوگا، کوئی بیچارہ مر رہا ہوگا، اس چیز کا بھی ہمیں تھوڑا خیال کرنا چاہیے کہ ہم یہ چیز، یہ ریلی، یہ خوشی منائیں، سب کریں، لیکن خیال کریں کہ آپ کی وجہ سے کسی کا نقصان تو نہیں ہو گیا۔ میرے نبی تو اس بات کی اجازت نہیں دیتے تھے کہ آپ اس طرح سے جو ہے نا وہ خوشی منائیں کہ آپ کی خوشی میں کسی اور کا نقصان ہو جائے، کوئی جان سے چلا جائے، کوئی ایمرجنسی کسی کام پہ پہنچنے سے رہ جائے۔ تو خوشی منائیں لیکن دوسروں کا بھی خیال کریں کہ وہ ڈسٹرب نہ ہوں۔ کوئی سائیڈ ایریا، کوئی بڑا گراؤنڈ، کوئی ایسی جگہ چوز کریں جہاں پہ آپ اس طرح کے اپنے مذہبی جو ہیں وہ، یہ پوری کمیونٹی کے لیے ہے، وہ مسلم کمیونٹی میں جتنے بھی لوگ بسے ہیں، جن جن چیزوں سے ان کا تعلق ہے، یہ ان سب کے لیے ہے کہ آپ اپنی خوشی منائیں، اپنے ایونٹس کریں، ٹھیک ہے، لیکن کوئی جگہ منتخب کریں جہاں پہ آپ یہ سب بآسانی کر سکیں، جس سے کوئی دوسرا تنگ نہ ہو۔ یہ میرے نبی کی تعلیم نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے مطلب کہ وہ رستے روک لیں یا پھر رستوں سے گزریں، پیچھے والے تنگ ہو جائیں، کوئی ریسکیو میں پڑا مر جائے، کون ذمہ دار ہوگا؟ آپ جواب دیں گے؟ آپ جواب دے دیں گے اگر، تو پھر ٹھیک ہے، یہ سب کرتے رہیں۔ نبی پاک کی تعلیمات بہت ضروری ہیں، ان کو اپنانا بہت ضروری ہے۔ وہ پوری دنیا کے لیے جو ہے نا وہ حسن اخلاق کا پیکر بن کے آئے تھے، پوری دنیا نے ان سے، ہمارا جو ہے نا وہ بدقسمتی یہ ہے کہ گوروں نے ان کی تعلیمات جو ہے نا وہ سیکھ لی ہیں، ان کی لائف اسٹڈی کر کر کے انہوں نے وہ رولز، وہ تعلیمات، وہ ایتھکس سیکھ لی ہیں۔ ہمارا نبی تھا، ہم نہ سیکھ پائے، انہوں نے سیکھ لی ہیں، وہ اس پہ چل رہے ہیں اور وہ کامیاب ہیں، لیکن ہم نہ سیکھ پائے، ہم کچھ بھی نہ کر پائے۔ لہذا اپنے نبی سے محبت کا اظہار کریں اور اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے ساتھ والے انسانوں کو، لوگوں کو، جانداروں کو اپنی محبت میں، اپنی تعلیم میں، اپنے ایتھکس میں شامل رکھیں۔ اس سے نبی پاک کو زیادہ خوشی ملے گی کہ میری تعلیمات کا کچھ اثر ہوا ہے میری امت پہ۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بالکل اپنے نظر میں رکھیں، نماز روزہ اپنے فرائض پہ پورا اتریں اور اپنی زندگی کو نبی کی زندگی کے مطابق چلانے کی پوری کوشش کریں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔